अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अभी चंद मिनटों में आप एक ऐसा नज़ारा देखने जा रहे हैं जो रूए आसमान के नीचे जब से दुनिया कायम हुई है आपने कभी ना देखा होगा कि एक ही वक्त में 6 ममालिक भी वो जो तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक हैं दुनिया के, वहाँ चुने हुए लोग जिन्होंने आइंदा आने वाले वक्तों में दुनिया में अमन सुकून की जो भाग दौड़ है उसके लिए कोशिशें करनी हैं और उस भाग दौड़ को संभालना है। खलीफतुल मसीह सानी ने जो काफ़ी साल पहले ये इरशाद फरमाया कि दुनिया जहान में जितनी बड़ी बड़ी पार्लियामेंट्स हैं वो इस बात पर रशक किया करेंगी कि वो अहमदी लोग उसको लीड किया करें। अब आप देखें, अक़वाम मुत्तहिदा के तहत भी इजलास होते हैं और पूरी दुनिया के अमन के लिए जो मीटिंग्स होती हैं वो तमाम की तमाम नाकाम हो चुकी। ये दुनियादार लोग जिन्होंने ये सारी असम्बलियाँ बनाई हुई हैं, अक़वाम मुत्तहिदा बनाई हुई है तमाम, लेकिन एक जमात आसमान के नीचे ऐसी है जिसको अल्लाह ताला ने अपने हाथ से कायम किया है और वो है जमात अहमदिया। उनकी पूरी जमात पूरे वर्ल्ड में भाग दौड़ एक हाथ खलीफातुल्लाह यानी जो खलीफा खुदा ने बनाया। आज उस खलीफा ने 5 ममालिक की जो सालाना शूरा होती है उनसे एक साथ एक वक्त में लाइव खिताब किया, जो मेरी नज़र में आज तक किसी मज़हब की हिस्ट्री में या दुनिया की किसी भी हिस्ट्री में इसका कोई वाक़या नहीं मिलता। ये मजलिस शूरा क्या है, इसके अगराज क्या हैं, जिन लोगों को नहीं इल्म, मैं थोड़ा मुख्तसर अपने अल्फाज में बता देता हूँ। इन जितने ममालिक दुनिया में हैं जहाँ जमात अहमदिया कायम हो चुकी, वहाँ के जो नेक और खुदा ताला से मजबूत तल्लक वाले लोग हैं, जिनको लोग चुन के एज ए नुमाइंदा के तौर पर पूरे मुल्क की नुमाइंदगी में भेजते हैं मजलिस शूरा में, वो सैकड़ों की तादाद में भी होते हैं या दर्जनों की तादाद में भी होते हैं। वो 2 रोज़ा या 3 रोज़ा मजलिस मुशावरत करते हैं जिसमें वो तमाम मामलात जो इस्लाम की तरक्की के सिलसिले में किए जा सकते हैं, जिससे पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम तेज़ी के साथ तरक्की करे, कुरान मजीद की तालीम दुनिया तक पहुँचे और इसी तरह जमात अहमदिया का जो निज़ाम है उसकी मजबूती और उसको सही तरीके से चलाने में कौन कौन सी जो तजावीज़ लोग भेजते हैं उन पे तबसरा, उनके ऊपर बहस, उसके ऊपर मशवरा और फिर वो जो मंजूर करके उसको खलीफतुल मसीह के पास भेजा जाता है और जो मंजूर हो जाती हैं फिर उनको वहाँ उन ममालिक में राइज कर दिया जाता है। अब इस तरह की जो मीटिंग्स हैं जब से जमात कायम हुई है, ये खलीफतुल मसीह सानी के दौर से ये शूरा जो है वो चलती आ रही है, लेकिन इस तरह का वाक़या आज तक नहीं हुआ कि एक खलीफा वक्त जो है वो आखिरी सेशन में पूरे 5 ममालिक की जो मजलिस शूरा है उनके साथ लाइव खिताब कर रहे हों, उनके ईमान को ताज़ा करने के लिए, उनके ईमान को गरमाने के लिए। अब ये जो वाक़या आज हुआ है ये बेसिकली उस चीज़ का आगाज़ है जिसका ज़िक्र हम सुनते रहते हैं कि जो दुनिया की जो इंटरनेशनल जो अक़वाम मुत्तहिदा है या दूसरे जो ममालिक ने मिल के बनाई हुई हैं मुख्तलिफ़ तंजीमें, इनको लीड करने वाले इंशाअल्लाह ताला अहमदी होंगे। और अगर आज के दौर में देखें तो अमन की जो गारंटी है वो खलीफतुल्लाह यानी खलीफतुल मसीह के हाथ में, उनकी दुआएं और उनकी रहनुमाई में, उनकी तजावीज़ के साथ पूरी दुनिया अमन में आ सकती है। और खलीफतुल मसीह ने खतूत भी लिखे तमाम लीडरान को, बदकिस्मती से उन्होंने उस पर कान न धरे और आज के जो हालात हैं आप देख रहे हैं, जंग की वजह से तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है। बहरहाल बताने का मकसद ये है कि मैंने चंद हाईलाइट्स इसकी मुख्तलिफ़ ज़बानें उर्दू में, जर्मन में, इंग्लिश में और अफ्रीका की जो कंट्री हो सकता है उसकी मुकामी ज़बान में, फिर बेल्जियम, फिर इस तरह जो लाइव खिताब किया, ये आज तक मेरी नज़र में हिस्ट्री में ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। मेरा ख्याल है ये आगाज़ है, ये एक तरक्की का आगाज़ है जो हम
سنتے چلے آ رہے ہیں کہ دنیا کی جو پارلیمنٹس ہیں یا دنیا کے جو لیڈران ہیں وہ اس بات پہ فخر محسوس کریں گے کہ جماعت احمدیہ جو ہے وہ ان کو لیڈ کرے اور ان کی جو تجاویز ہیں ان پہ وہ عمل کرے تاکہ دنیا امن کا گہوارہ بن جائے۔ چلیں، بات لمبی ہوگی، اب ہم وہ ہائی لائٹس دیکھتے ہیں جس میں آپ دیکھیں گے کہ خلیفۃ المسیح پیارے امام جو 5 یا 6 ممالک کی جو شورا ہے ان کے ساتھ لائیو آخری سیشن میں خطاب فرما رہے ہیں اور تجاویز دے رہے ہیں، پھر انہوں نے آخر پہ دعا کروائی۔ اس میں چند جرمن زبان میں بھی میں نے لیا ہے، اردو میں ہے، اور پھر حضور کی زبان میں انگلش۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام ہدایات پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ کہ اللہ تعالیٰ ہم ان تمام پلانس کو اور ان تمام سفارشات کو قبول فرمائے، اور ایسا نہ ہو کہ آپ صرف اپنی انتظامی معاملات میں ترقی کرنے والے ہوں۔ سب سے بڑھ کر آپ کو یہ دعا کرنی چاہیے۔ Certainly, if the members of our Jamaat are all able to reform themselves spiritually, then surely the gates for Tabligh will be cast wide open, and new avenues for spreading Islam will emerge. In terms of Tabligh and Tarbiyat, I also wish to take this opportunity to remind the nation of the Holy Quran and all Jamaat literatures. In the past, there were times when we did not have adequate funds to print the Holy Quran or other books in the vast quantities. As Maulvi Sher Ali said. Similarly, the spirit word, there are large quantities of stock that remain on the shelves for extended periods. Similarly, veröffentlicht werden und sollte dazu dienen, dass die Jamaat dadurch vorgestellt wird in der breiten Gesellschaft. Vielmehr sollten sie Ahmadis motivieren, Bücher zu erwerben und diese durchzulesen und diese an ihren Kontakten weiterzuleiten. Genauso sollte in dieser Ära sollten wir die Online- und Social-Media-Plattformen der Gemeinde nutzen, um die Botschaft der Gemeinde weit und breit zu verbreiten. Alle, die sollten motiviert werden, von dem Online-Inhalt Nutzen zu ziehen, welches von MTA und anderen MP کی بات نہیں پہنچ رہی تبلیغ کے سلسلے میں، اس لیے شورا کے ممبران اور تمام عہدیدار ہیں ان کا بھی تعارف کروائیں، مثلاً الاسلام کا تعارف کروائیں۔ ہمارے آخر میں اپنی اس خواہش کا اظہار کرتا ہوں اور آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ اگر شروع کے ممبران کی حیثیت میں اور عہدیداران کی حیثیت میں اگر آپ اپنے آج جوش کے ساتھ، جذبے کے ساتھ ادا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کی دعائیں کریں گے، اس کا جذب اور اس کا فضل جماعت پر بارش قطروں کی طرح پہلے سے بڑھ کر نازل ہوگا۔ اس کے علاوہ حضور فرما رہے ہیں کہ آپ انشاءاللہ دوسرے احمدیوں کے لیے بھی مشعل راہ بنیں گے اور ان کو ایک نئے جذبے کے ساتھ ان میں نئی روح پھونکنے والے ہوں گے۔ آج ہمارے بعض مخالفین کہتے ہیں کہ احمدی کہتے ایک بات ہے اور کرتے اس سے مختلف ہیں، کہ ہمارے عمل اور ہماری تعلیم میں فرق ہے اور ہمارے اسلام سے تعلق نہیں۔ ہمارے کی بڑی بے بنیاد قسم کا الزام ہے، لیکن ہمارے لیے ایک یاد دہانی ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے اور بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ کبھی بھی ہمارے قول و فعل میں ذرہ برابر بھی تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے کہنے اور ہمارے کرنے میں مکمل یکسانیت ہونی چاہیے اور ہمارا عمل اور ہماری بات مکمل طور پر اسلام کی تعلیمات کی ہی پیروی کرنے والی ہو کی پیروی میں ہو۔ آج ہمارے کہ ہم دنیا میں امن و امان سے دنیا کو مکمل طور پہ عاری پاتے ہیں اور
اپنے آپ کو بچانے کا ایک ہی راستہ ہے اور انسانیت کو تباہی سے بچانے کا ایک ہی راستہ ہے. اور انسانیت کے لیے ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے کہ اپنے خالق کو پہچانے اور اس کے حضور جھکنے والی ہو. دوست ہمارے ہیں کہ نتیجتاً ہمیں اس سلسلے میں اپنی اقوام جہاں جہاں موجود ہیں ہمیں ان کی رہنمائی کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کیے جائیں اور ایک دوسرے کے حقوق ادا کیے جائیں. لیکن ہم اس وقت تک کرنے قابل نہیں ہو سکتے جب تک ہم خود ان اسلامی تعلیمات کے پر عمل کرنے والے نہیں ہوں گے اور ان اقدار کا پاس کرنے والے نہیں ہوں گے جو قرآن کریم نے ہمیں اور آن صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے جن کا نشاندہی کی اور اس زمانے میں مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جن کو ہمارے لیے اجاگر کیا. اس لیے ہمارے جسم کی رواں ہمارا ہر بال اس بات کے لیے بے چین ہو جائے کہ دنیا کے بے شمار کہ دنیا کا ہر انسان اس مقصد کو سمجھ لے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا مقصد تھا. اگر ایسا ہوگا تو اس وقت ہی ہم مجلس شورا کے مقاصد کا حصول کرنے والے ہوں گے. ایسا کرنے سے ہی ہم لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں. ہمارے میں امید کرتا ہوں کہ جو کچھ بھی آپ نے جو گفتگو بھی آپ نے جو بھی گفتگو کی اور جو سفارشات مجھے آپ نے پیش کی وہ ان حقیقی مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے رکھی گئی ہیں جو مجلس شورا کا مقصد ہے اور اس خواہش کے ساتھ اس منگ کے ساتھ کہ کہ اسلام کا حقیقی پیغام دنیا کے ہر حصے اور ہر خطے تک پہنچ جائے. تو ہمارے کہ میں ان الفاظ کے ساتھ یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجلس شورا پر اپنا بے انتہا فضل نازل فرمائے کہ آج یہ اپنی دوسری صدی میں داخل ہو رہی ہے اور جماعت ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ان فضلوں کو جذب کرنے والی ہو جو اللہ تعالیٰ جماعت پر پہلے سے بڑھ کر نازل فرمائے گا. آپ دعا میں شامل ہو جائیں.